نے ویڈیو پیغام جاری کر دیا ہے، کہا قوم مجھ سے متعلق خبریں سن سن کر پریشان ہو رہی ہے، خیریت سے ہوں اور اللہ کے فضل و کرم سے تندرست بھی ہوں، دشمن عناصر کی جانب سے میرے انتقال کی جھوٹی خبریں پھیلائی جا رہی ہیں۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کہتے ہیں کہ میرے انتقال کی صورت میں گھر سے اعلان کیا جائے گا، افواہوں پر کان نہ دھریں۔ ویڈیو پیغام جاری کیا گیا ہے ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی جانب سے، اور اس ویڈیو پیغام میں ان کی جانب سے اپنی خیریت بتائی گئی ہے۔ ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ قوم مجھ سے متعلق خبریں سن سن کر پریشان ہو رہی ہے، خیریت سے ہوں اور اللہ کے فضل و کرم سے بالکل تندرست بھی ہوں، دشمن عناصر کی جانب سے میرے انتقال کی جھوٹی خبریں پھیلائی جا رہی ہیں۔ اس ویڈیو پیغام میں انہوں نے کیا کہا، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ پریشان ہوں گے، مجھے بھی کل سے بہت فون آ رہے ہیں، اور کچھ نمک حرام احسان فراموش اور وہ میرے بارے میں بری بری خبریں لگاتے ہیں کہ جی بیمار ہو گیا، اور یہ بھی لگایا کل کہ جی وہ فوت ہو گیا۔ ایسی کوئی بات نہیں، اللہ پاک کا ہزار ہزار شکر ہے کہ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں۔ اور چنیا میں اغوا کے بعد قتل ہونے